بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا برائٹ آئیڈیاز. تو کیسے ہیں آپ سب لوگ ویورس؟ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی امیزنگ ڈیزائن لے کر آئی ہوں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں میں. یہ کرتی ڈیزائنس ہیں, یہ شارٹ شرٹس ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں نیک ڈیزائننگ بھی ملے گی, اور آپ کو اس میں سلیو ڈیزائننگ بھی ملے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں بہت سارے ایسے آئیڈیاز ملیں گے. ٹراؤزر ڈیزائننگ بھی ملے گی لیکن تھوڑی کم. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بٹنس کے ساتھ ہی جو گھیر بنا ہوا ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نیک ڈیزائننگ ہے. دیکھیں آپ پن ٹیکس ڈلی ہوئی ہے, اور اس میں آپ کو شرٹ کو کیری کرنے کا بھی طریقہ دکھایا جا رہا ہے کہ ایک شرٹ کو, شارٹ شرٹس کو کس طریقے سے سلیوز اوپر چڑھا کے کس طریقے سے کیری کیا جائے, یہ بھی دکھایا گیا ہے. بہت سارے زبردست زبردست آئیڈیاز آپ کو اس میں اس ویڈیو میں ملیں گے. تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آ جائے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اینڈ وین یو سبسکرائب مائی چینل ڈونٹ فورگیٹ ٹو ٹیپ آن دا بیل آئکن ٹو گیٹ ریگولر اپڈیٹس. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. تو ویورس, جب آپ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں گے تو آپ کو اس چینل پہ بہت سارے فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی زبردست آئیڈیاز ملیں گے, اور ان آئیڈیاز میں آپ کو بہت سارے ایسے آئیڈیاز ملیں گے جس کو آپ کیجول ڈریسز پہ یوز کر سکتے ہیں وہ آئیڈیا. اس کے علاوہ آپ کو فارمل ڈریسز پہ بھی ملیں گے وہ آئیڈیاز, اور اس کے علاوہ آپ کو ٹراؤزر ڈیزائنس, نیک ڈیزائنس, جیولری ڈیزائنز, اور آپ کو بہت اچھے اچھے بہت ہی زبردست زبردست آئیڈیاز ملیں گے. تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور بیل آئیکن کو دبانا بھی مت بھولیے گا, کیونکہ آپ کو یہاں پہ جب بیل آئیکن دبا دیں گے تو آپ کو ریگولر اپڈیٹس جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کے تھرو ملتی رہیں گی. تو ویورس, آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو یہ والی شرٹ پنک کلر کی بہت ہی خوبصورت نظر آ رہی ہے ریڈ امبرائڈری کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ وائٹ شرٹ پہ بلیک امبرائڈری, گرے امبرائڈری پسند نظر آ رہی ہے, اور یہ ڈوری والا ڈیزائن, نیک ڈیزائن. اس کے علاوہ یہ بھی دیکھیں, یہ بھی ڈوری والا ڈیزائن ہے, بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. نیک ڈیزائن جو ہے اس کا, یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں لیس کے ساتھ لائننگ شرٹ ہے, اور یہ جو ہے وہ کون والی شرٹ کہلائی جاتی ہے, اور بہت ہی زبردست شرٹ ہے. اس کے علاوہ یہ چکن شرٹ ہے, یہ بہت پیاری ہے, بہت ہی خوبصورت ہے, اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پنک کلر میں کتنی خوبصورت کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت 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 سارے اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو بہت ہی زبردست آئیڈیاز ملیں گے اس چینل پہ. تو پلیز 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 چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن پہ بھی ٹیپ کر دیجیے گا تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں میری جو نیکسٹ ویڈیو جب میری آئے تو اس کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو خود ہی مل جائے گی, اور جس سے آپ میری نیکسٹ ویڈیو تک پہنچ جائیں گے. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا, اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرا نام فاطمہ ہے, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ہو سکے تو. اور تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. مجھے وائس اوور پورا کرنا پڑ رہا ہے, میری مجبوری ہے. اگر کسی کو میری کوئی بات بری لگ جائے تو پلیز وہ میوٹ کر سکتا ہے, وہ میوٹ کر کے یہ ویڈیو دیکھ سکتا ہے, یہ ڈیزائنس دیکھ سکتا ہے, لیکن پلیز ویڈیو کو پورا دیکھیے گا. تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ ویورس, ٹیک کیئر, فی امان اللہ.